جاری ہے رسومات میں شرکت کے لیے ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری ہے آج رات سب سے بڑی رسم بہشتی دروازہ کھولنے کی ہوگی بہشتی دروازہ میں کفل کشائی آج بعد نماز عشاء سجادہ نشین دربار عالیہ دیوان مدعود مسعود چشتی سینکڑوں سجاد خان خاندان چشت اور مشائخ عظام کے ہمراہ کریں گے ان رسومات میں شرکت کے لیے عام زائرین کے ساتھ ساتھ ملک کی اہم شخصیات کی آمد بھی متوقع ہے انتظامیہ کی جانب سے کسی بھی ناخوشگوار واقعہ سے نمٹنے کے لیے خاطر خواہ انتظامات کیے گئے ہیں جی